We are in heterotropic nutrition, and yesterday we studied about the first type of heterotropic nutrition, that was saprotropic और हमने वो सीखा along with the examples. Now the second type of heterotropic nutrition is parasitic nutrition. This is the second type of heterotropic nutrition. सबसे पहले हम समझेंगे ये जो इसमें पैरासिटिक वर्ड यूज किया गया है इसका मतलब क्या है. जब हम इस चीज को समझेंगे तो उसी हिसाब से फिर पूरी प्रोसेस को हम समझेंगे. तो ये पैरासिटिक ये एक वर्ड से निकला है, पैरासाइट से. कहां से निकला? तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसके बारे में विद एग्जांपल्स, और इसका काम एनवायरनमेंट में कैसे चलता है, कैसे आता है, कैसे जाता है, सब कुछ. ठीक. ये तुलन ब टर्म ब तुलन पैरासाइट योत ब तुलन आखी पैरासाइट अमिस लाइट तुलन ब ब्याख आख टर्म जिसको हम बोलते हैं होस्ट. शाबाश. क्या बोलते हैं इसको? और मैं आपके सामने एक सिंपल सी एग्जांपल रखूंगा, और एग्जांपल क्या है? ब तुलन ये तन आख ह्यूमन बॉडी. सपोज दिस इज ह्यूमन बॉडी, और इस ह्यूमन बॉडी में एक खतरनाक ऑर्गेनिज्म रहता है जिसका नाम है टैपवर्म. टैपवर्म हता टैपवर्म गो आम सरुफ बोझमुत छुआ. चाहे सो लॉकुट आम आसे, मतलब लॉकुट टैपवर्म आसे या बोड़ टैपवर्म आसे. इन शॉर्ट बवन ये कथ, जो भी ह्यूमन खाता है उसका हिस्सादार बनता है कौन? क्या सा इंसान अगर बह अतन वन हे ये खवान छुक, चाहे माज खेका, बत खेका, सब्जी खेया, क्या खेया, वट एवर द फूड इज, अमिस दब इंसानस हे अमिस टैप वर्मस कर गुजारिश युन अंद्रमन मज इंटेस्टाइन मज, एस्पेशली इन लार्ज इंटेस्टाइनस, तो कह केसन मन स्मॉल इंटेस्टाइन मज तन जन वन टैप वर्मन हताज मे महज रोज अत गजास हिस्सेदार. ये माने मोन, ये माने मोन क्या अमिस पलानी अथ पे. वन जन दपा बह हे अमिस टैप वर्मस अमिस गोस बदल आल्टरनेटिव आसन. अमिस सह आल्टरनेटिव, यह वाहिद बीस ऑर्गेनिजमस जुल्म करान. दैट मीन्स यमिस ह्यूमन बॉडी पे ये न्यूट्रंट्स हासिल करान. चाहे यमिस ह्यूमन बॉडी अत मज ये रोजी कि रोजी इन, अमिस टैप वर्मस अत पे फर्क पेवान. यह अमिस अक किस्मुक जुल्म करान, यह अक किस्मुक अमिस हिस्सेदार पेवान. अगर न ये इंसान बिचोर हुस न मानान, मगर इंसान बेबस, इंसान हेक अमिस करित क्या करस न. इंसान कपर त्रा यड़ मज अत कड़स नबर, है बह मान त्रायस नबर. So it is impossible. It is दपान तिम लिविंग ऑर्गेनिजम्स यम बीस सजन बॉडियन पे जबरन तिमो कब्ज कोरमुत. यहाँ पे देखो, तिम ऑर्गेनिजम्स यमन बीस सजन बॉडीजन पे क्या कोरमुत जबरन कब्ज, तथ पे आसन तिम हासिल करान क्या, मगर यमिस यथ बॉडी पे तिम हासिल करान गजा, तमिस बिचारस सह जुल्मस मज, सह लॉसस मज. जुल्म मतलब इधर होता है लॉस, वो घाटे में होता है. तिमन ऑर्गेनिज्म यम जुल्म करान तिमन वन पैरासाइट्स. क्या वनान? तो यथ पे ये जुल्म गछ तमिस बिचारस वनान होस्ट. अवे मूजूब यन वन द टैपवर्म विच इज प्रेजेंट इनसाइड द इंटेस्टाइन्स ऑफ ह्यूमंस इज ए पैरासाइट. ये क्या है? लेकिन जिस इंसान में है ये, उसको हम क्या बोलते हैं? और याद रखना, पैरासाइट इज ऑलवेज इन बेनिफिट बट होस्ट इज ऑलवेज इन लॉस. वो घाटे में होता है. ठीक है. ये जिसमें आख लकट मकट एग्जांपल ये चाहिए, आख रिलेशनशिप वुचित, आख स कौम वुचित, यह जुल्म करान अमिस पे, और वो जुल्म सहने के लिए तैयार भी होता है. सह हेकान बिचार करित. गो अख चीज. दयम चीज युस ये सोरे ये प्रोसेस गई, दिस प्रोसेस अत मज गई इन्वॉल्व ऑब्टेनिंग ऑफ न्यूट्रंट्स या ऑब्टेनिंग ऑफ फूड गई ना, यम कर ना ऑब्टेन न्यूट्रंट्स. मतलब कमिच कत करान,
مگر کس نیوٹریشن ونو تمس شاباش گو پیراسٹک نیوٹریشن چھ سا قسم ہیٹیروٹراپک نیوٹریشنس یتھ مز باضابطہ اخ پیراسائٹ چھ پلان انسائڈ دا باڈی آف ہوسٹ اینڈ دس پیراسائٹ از آلویز ان بینیفٹ while his host is always in loss. یہ ہمیشہ گاٹے میں ہوتا ہے. یہ تو یوک نہیں کیے وین طلبہ ایتن بیاکھ اکھ ایگزامپل ہت حظ اس ون حظ چاہز ونت اس ایتن اینیملزن ہز ایگزامپل کیا سا پلانٹن مز تہ تیل پیراسٹک نیوٹریشن گژھان تھیتو نظر ایتن اس کو ہم آرام سے پھر بعد میں لکھیں گے پورا پہلے پڑھیں گے کانسیپٹ. دیکھو بتلن یوتن پلانٹ اخ اکس پلانٹس ونان کاسکیوٹا پلانٹ ہے کیا ونان کٹ کٹ کاسکیوٹا پلانٹ سہ پلانٹ اگر ثہ وچھک یم سات کن سات وار مز گژھان چھک باغس مز گژھان چھک کن جائے آسان کۄلہِ نش سوے گُتوٗج تتھ سوے آسان پٮ۪ٹھ سُہ زال واریاہ سُہ یپٲرۍ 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 وٕچھمُت چھُوا یُس سُہ زال آسان پوٗرٕ یِڈ کُلٮ۪ن تہِ آسان سُہ زال وٕچھمُت چھُوا سُہ چھُ اکھ پلانٹ تتھ چھِ أسۍ کٲشِر پٲٹھۍ ونان کُکلہِ پوٹ کیا یہ تھوڑا جوک باسان مگر یہی نام ہے اس کا. یہ کاسکیوٹا پلانٹ یا جس کو ہم کُکلہِ پوٹ بھی بولتے ہیں اس کو کیا خصوصیت ہے یہ کرتا کیا ہے دیکھو امس چھ بچارس لیوز آسان اگر نہ امس لیوز کہین چھ تمیک مطلب کیا گو تمیک مطلب گو یہ کری نہ تیل فوٹو سنتھسس یل نہ ام فوٹو سنتھسس کر یہ بنایا غذا تیل یہ بنائے نہ غذا کی یہ کیا تیل کران کون یہ کاسکیوٹا پلانٹ تھیتو نظر بنیم یتن اخ سمپل اخ پلانٹ اخ یہ کاسکیوٹا پلانٹ ہسا چھ امس یہ کہ رنکلن ان دا فارم آف رنکلز چھ امس گیر کران یہ کہ کورنا گیر آوا ات ولت یہ پورا آو ات ولت ات چھ کام کران یتن یتن ٹچ چھ کران یہ چھ یتن لکٹ لکٹ یہ کیم روٹس انٹر کران انٹو دا بارک آف دا پلانٹ یتن یتن امس دل آس نرم نرم تتن تتن ہسا چھ یہ انٹر کران پنن روٹس. بہرحال بے کران یہ تھوڑا زوم پہم یہ پلانٹ چھ سپوز یہ کہ یہ یتن ژٲے وۄنۍ روٹس امیک أنٛدرٕ چھُ پکان اسہِ باضٲبطہٕ زایلیم بیٚیہِ کیٛاہ پکان فلویم یہ چھُ تۄہہِ پوٚرمُت یہ چھُنہٕ وُنہِ مےٚ نِش تۄہہِ پوٚرمُت کینٛہہ ویسے یہِ چھُ تۄہہِ پریویس کلاسن منٛز پوٚرمُت تہٕ اسہِ چھُ بوٗزمُت زایلیم تہِ چھُ اکھ ٹِشوٗ زبردست ٹِشوٗ امپارٹنٹ فار دا پلانٹ تہٕ فلویم تہِ چھُ اکھ ٹِشوٗ امپارٹنٹ فار دا مگر یُس یہِ فلویم چھُ یہِ چھُ کران ٹرانسپورٹ غذا أمِس پلانٹس فرام لیوز ٹو آل دا پارٹس آف دا پلانٹ پنوترن مز غذا بنان تتہ پہ سہ غذا ٹرانسپورٹ کرنا ذمہ داری کہاں ذمہ داری فلویم ذمہ داری اور اس کے بعد یہ جو زائلم ہے یہ ٹرانسپورٹ کرتا ہے واٹر پلس منرلز تمام پلانٹ باڈی. بہرحال یل یہ روٹ انٹر کران یہ تراوان اڑ روٹ زائلمس مز اڑ روٹ دپیو تہ یہ کت زن گئی خزانس مز ہندم روٹس امس چھا مجبوری ون بیس زار پر کرن ہے دپیو تہ یہ گو وازوانس مز تروین کلر ام تروی وازوانس مز کلر یہ کھاڑ ژھوڑی ون اور کلر. بہرحال یہ کیا کر کام یہ ات کھوان وازوان. سملر ایگزامپل از دیٹ the Cuscuta plant derives all the nutrients from xylem and یہ اسی سے نکالتا ہے پورا میٹیریل. اب اس کو کیا ہوتا ہے دیکھو یہ جو سمپل پلانٹ ہے جو ہوسٹ بنا ہوا ہے کیا اس کو فائدہ ہے کہ نقصان ہے اس کو نقصان ہے کیوں یہ محنت کران یہ تمام غذا تیار کران روٹو کن ایبزارب واٹر تو منرلز کران مگر تک حصہ دار امس پیوان کاسکیوٹا. تو دیٹ از وائی کاسکیوٹا پلانٹ از پیراسائٹ تو اس یہ سمپل اخ پلانٹ یت پہ روزان تمس ون بہ یہ ہسا بچور ہوسٹ. سمجھ آیا تو اس سوری یہ پروسیس ات پیراسٹک نیوٹریشن حالانکہ خبر کچھ ایگزامپلز یت کن بروٹ اگر وچو اگر ہم پچھلے زمانے کی بات کریں گے کچھ سال ہو گئے انسانوں کے سر میں وہ لائس تھی زو یمن ونان تم زو تہ سانہ خاطر پیراسائٹ بیکاز دے وائر سکنگ بلڈ تم تمہ سات سک کران بلڈ سانہ ام کلہ مز یژھان تم گھن خون ژشن یژھان تمہ سات ہوسٹ تو تم لائس کیا تم تمہ سات پیراسائٹس کو سمجھ آوا. اب ہم اس کو لکھیں گے.